رسول کی چلتا ہوں میں بھی قافلے والوں رکو ذرا چلتا ہوں میں بھی قافلے والوں رکو ذرا چلنا اچلتا نہیں اس لیے نہیں چلتا کہ اپنا جانا آر ہے ان کا بلانا ملنے کو بس مجھے اجازت رسول کی جنت میں لے کے جائے گی اجازت رسول کی سرکار نے بلا کے مدینہ دکھا دیا سرکار نے بلا وجبت له شفاعتی حضور کہتے ہیں جس نے مجھ مصطفیٰ کے قبر کی زیارت کی اس پر میری شفاعت واجب ہو گئی ارے قبر سے روزہ دیکھنے والوں پر یہ انعام تو جنہوں نے حضور کو خود بنفس نفیس دیکھا ان کا عالم کیا ہو ارے ان کا عالم دیکھنا ہے تو پڑھ اللہ ان کو کس پیار سے دیکھتا ہے خدا ان کو کس پیار سے دیکھتا ہے جو آنکھیں گے محو لقائے محمد بڑے افسوس کی بات ہے ایسا وقت آ گیا کہ آج ہمیں کہنا پڑ رہا ہے ہر صحابی نبی اے وقت آ گیا کہ ہمیں کہنا پڑ رہا ہے ارے جن کے صدقے میں ہم جنت میں جائیں گے کیونکہ وہ تو ہدایت کے تارے ہیں ان کی اگر پیروی کر لی تو ہم جنتی ہو جائیں گے ان کے صدقے میں تو ہم جنت پائیں گے آج کیسا وقت آ گیا کہ ہمیں کہنا پڑا آج سے چار سال پانچ سال پہلے ایسا نہیں تھا یہ آج کیا ہو گیا وہ زیادہ پڑھ لکھ لیے خبردار جو حضور کے روزے کی زیارت کرتا ہے اس پر شفاعت ایسی ہے کہ سرکار نے بلا کے مدینہ دکھا دیا مجھے نصیب شفاعت رسول کی پلاننگ کرتے ہیں پلاننگ خبر میں سرکار آئے تو پلاننگ ہے پلاننگ ہے ہماری انشاءاللہ قبر میں سرکار آئے تو میں قدموں میں گر فرشتے بھی اٹھائے تو میں ان سے یوں کہوں اب تو پائے آس سے میں تو پائے کے پہنچاؤں یہاں اس دل ربا کے واسطے تڑپا کے ان کے قتل میں مجھ کو گرا دشا تڑپا ان کے قتل میں مجھ کو گرا دشا جس وقت وہ لگت زیارت رسول کی زیارت رسول کی پوچھے جو دین و ایمان نکیر قبر میں نکیر
جو دین و ایمان کی رہن قبر میں رسول کی اس وقت میرے لب پہ ہو مدغت رسول کی دامن میں ان کے لے لو پنا آج منکروں دامن میں ان کے لے لو پنا آج منکروں مہنگی پڑ گی کرنا عداوت ہے جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول کی تو ہے عبید ان کا عبید رضا حمایت رسول کی بل پہ بل پہ ہر دام ہوگی ساتھ حمایت رسول کی ہمیں تو جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول کی چاہت